Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'd. Qala Allahu ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه وقال يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكفار يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. अल्लाह का शुक्र एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया। अल्लाह ताला ने हमें हज़रत सहाबा कराम को नमूना और आइडियल बना के ज़िंदगी गुजारने का मौका इनायत फरमाया। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दुनिया में मरते दम तक मनहज सहाबा पर चलने की तौफीक अता फरमाए और क़ियामत के दिन सहाबा के साथ, नबी के साथ, उम्मत के असलाफ के साथ हम सब का हशर फरमाए। आमीन। मोहतरम हाज़रीन, जैसा कि इस मस्जिद के इमाम साहब हफ़िज़हुल्लाह ने ऐलान फरमाया कि मेरा मौज़ू यूँ है कि अपने अंदर सहाबा जैसा ईमान पैदा कीजिए, यह हमारा जो है तकरीर का मौज़ू है। आज के इस दर्स में हम जो बातें आपके सामने बताएंगे, सबसे पहले ये बात बताएंगे कि सीरत सहाबा की अहमियत और ज़रूरत क्या है, पहले ये बात हम आपके सामने बताएंगे। उसके बाद ये बताएंगे कि हज़रत सहाबा इकराम की सीरत जब हम पढ़ते हैं तो हमें दुनिया में क्या फ़ायदा होता है, ये दूसरा पॉइंट है। तीसरा ये है कि इन जैसे हालात में जिनसे हम गुज़र रहे हैं, हमको सहाबा जैसा ईमान अपने अंदर पैदा करना क्यों है, इंशाअल्लाह इन अनासिर पर हम गुफ्तगू करेंगे। आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आदम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक नबुवत का सिलसिला चला। हर नबी पर ईमान लाने वाले थे, मगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा जैसी जमात मिली, ऐसी जमात किसी नबी के हिस्से में नहीं आ सकी। चुनाचे अल्लामा इब्न तैमिया रहिमहुल्लाह कहते हैं कि सहाबा जैसी जमात इससे पहले भी दुनिया ने नहीं देखी और आकियामत तक भी नहीं देखेगी। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करते थे, लोगों मेरे सहाबा को गाली मत दो, अगर तुम बहुत पहाड़ के बराबर या आधे पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च करो वो तो उनके दर्जे तक हरगिज पहुंच नहीं सकते। मोहतरम हाज़रीन, सीरत सहाबा की अहमियत क्यों ज़रूरी है आज के इस दौर में, खुसूसन नौजवान लड़के लड़कियों के लिए सहाबा की सीरत बड़ी अहम है। क्यों? इसलिए कि आज की नई नस्ल क्या करती है, क्रिकेट खिलाड़ियों के पीछे भागती है या फिर सिर्फ फिल्मी सितारों के पीछे भागती है। हमें अपने नौजवानों के जहनों में बिठाना होगा, अगर तुम अल्लाह को राज़ी करना चाहते हो तो ऐसे सहाबा की जमात पर चलो जिनसे अल्लाह राज़ी हो चुका था। जानते समझते हैं आप, अल्लाह जिनसे राज़ी हुआ उनको अगर हम आइडियल बनाएंगे तो अल्लाह हमसे राज़ी हो जाएगा। अल्लाह का गुस्सा, अल्लाह ताला जिनसे दुश्मनी करता है, अल्लाह ताला जिनके बारे में खबीस कहता है, अगर ऐसे लोगों को नमूना बनाएंगे तो अल्लाह ताला हमसे नाराज़ ही नहीं बल्कि अल्लाह ताला नाऊज़ु बिल्लाह हम पर गुस्सा भी हो सकता है। मोहतरम हाज़रीन, सीरत सहाबा हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। देखिए, अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की हिफाजत फरमाई, इसी तरह अल्लाह ताला ने सहाबा की सीरत की भी हिफाजत फरमाई। जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, तकरीबन हिजरत को 1440 साल हो चुके हैं, मगर आज भी सहाबा इकराम की सीरत हमारे पास किताबों की शक्ल में
اور اسی طریقے سے تقریروں کی شکل میں موجود ہیں, اور یہ وہ چیز ہے جو امت مسلمہ کے علاوہ کسی امت کے پاس نہیں ہے. آپ دوسرے مذاہب کا مطالعہ کر لیجئے, آپ کو معلوم ہوگا کہ 500 سال پہلے کی تاریخ بتا تو نہیں بتا سکتے. ماشاءاللہ ہمارے پاس ایسی دلائل کی قوت ہے, 1400 سال پہلے نبی کی سیرت کیسی تھی ہم بتا سکتے ہیں الحمدللہ, صحابہ کی سیرت کیسی تھی ہم بتا سکتے ہیں. یہ اس امت کا امتیاز ہے, جیسے اللہ تعالیٰ نے نبی کی سیرت کی حفاظت فرمائی ویسے قیامت تک کے لیے صحابہ کی سیرت کی حفاظت فرمائی, تاکہ یہ امت ہمیشہ منہج صحابہ اور سیرت صحابہ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس کی دنیا بھی صحیح ہو جائے, آخرت بھی صحیح ہو جائے, اور آخرت میں مکمل طور پر سرفراز ہو جائے, کامیاب ہو جائے. مروز ناظرین, آپ جانتے ہیں کہ خطیب جب مثالیں پیش کرنا شروع کرتا ہے پہلے صحابہ کی مثال آتی ہے, اور معلوم ہے کہ سیرت صحابہ میں اللہ نے ایسی لذت, ایسی کشش, ایسی مٹھاس, ایسی حلاوت اور ایسا انقلابی اللہ تعالی نے طاقت رکھ دی ہے. حضرت صحابہ اکرام کی تاریخ جب ہم سنتے ہیں ہمارے اندر کسی نیک کام کرنے کا جذبہ ولولہ پیدا ہو جاتا ہے, اور جن لوگوں کے بیان کرنے کا انداز اچھا ہوتا ہے ایسے وقت میں ہوتا ہے کہ سامنے والا اپنے زندگی کو بدلنے کا ارادہ کر کے اٹھتا ہے. آپ تابعین کی زندگی پڑھو, فلاں کی زندگی پڑھو, فلاں کی زندگی پڑھو, مگر صحابہ کی سیرت کو پڑھنے سے اتنا بہترین جو ہے ہمیں فائدہ ہوتا ہے, جس کے اندر جس قدر ایمان ہوگا اس قدر وہ صحابہ کی سیرت کو پڑھ کے حلاوت, مٹھاس اور چاشنی مکمل طور پر پا سکتا ہے. مدرس حاضرین, اور خصوصاً یہ اس فتنے کے دور میں ہمیں صحابہ کے منہج کو, صحابہ کی سیرت کو ویسے پکڑنا چاہیے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدین من بعدی, کہا تمسکوا علیہا وعزوا علیہا بالنواجذ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد بدعت بہت پیدا ہوگی, گمراہیاں بہت پیدا ہوں گے, باطل افکار نظریات بہت سر اٹھائیں گے, لیکن ایسے وقت میں اگر تم ہدایت کے راستے پر چلنا چاہتے ہو, جنت کے راستے پر چلنا چاہتے ہو, تو ہمیں آپ نے فرمایا میری سنت کو لازم پکڑو, میرے بعد صحابہ کی سنت کو لازم پکڑو. اور غور سے دیکھیے حدیث میں آپ, یہ صحابہ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو صفتیں بیان فرمائیں, کیا کیا؟ ایک المہدیین الراشدین, بولتے نا خلفاء راشدین, کیا مطلب ہے؟ اگر تم ہدایت کے روشن ستارے بننا چاہتے ہو ان ہدایت کے روشن ستاروں کو اپناؤ. یہ ستارے کیوں استعمال کرتے معلوم ہے؟ ایک آدمی اگر وہ جہاز کا سفر کر رہا ہے پانی کا, یا فلائٹ کا سفر کر رہا ہے, تو وہ ستاروں کو رکھ کر ہی اپنی منزل طے کر ہے. اسی طریقے سے ہر بھٹکتے انسان کو اگر جنت چاہیے, اللہ کی رضا چاہیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت, فلاں فلاں کامیابی اگر چاہتے ہیں, ان منہج صحابہ کے نقش قدم پر چل کر ہی ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں. آپ فرماتے ہیں میرے بعد خلفۂ راشدین کی, ابو بکر کی, عمر کی, عثمان کی, علی کی, خلفۂ راشدین ہوئے نا چار, اور اس کے بعد فرمایا ان کے منہج کو, ان کے راستے کو, ان کی سیرت کو کیسے پکڑنا. حدیث کے الفاظ پر غور کیجئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جیسے داڑ میں کیا تو بھی چیز تمہیں دبا کے پکڑتے نا ویسا پکڑنا. کوئی گھٹ چیز ہوتی ہے نا, جیسے گھٹ چاکلیٹ وغیرہ ہوتا ہے, آپ اس کو کاٹنا چاہتے ہیں تو دبا کے پکڑتے ہیں, ویسا منہج صحابہ کو ویسے دبا کے پکڑو جیسے تم داڑوں میں کوئی چیز پکڑتے ہو. معلوم ہوتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتانا چاہتے ہیں فتنوں کے وقت میں اگر کوئی راستہ ہمیں کامیابی دے سکتا ہے وہ اتباع رسول کے بعد, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان حضرات صحابہ اکرام کے طریقے پر چل کر ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. اب آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں صحابہ جیسا ایمان ہمیں اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. اچھا صحابہ کا ایمان کیسے تھا؟ اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں تو قرآن کھول کر دیکھیے حضرات صحابہ اکرام کا ایمان کیسے تھا, عقیدہ کیسے تھا, ان کا عقیدہ توحید کس قدر مضبوط تھا. اگر یہ جاننا چاہتے ہیں تو قرآن کا مطالعہ کرو, حدیث کا مطالعہ کرو, اور اسی طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان مبارک صحابہ کی سیرتوں کا
مطالعہ کرو. آج ہمارے پاس ہوتا ایسے ہے ہم نبی کی سیرت پڑھتے ہیں فلاں فلاں کی سیرت پڑھتے ہیں لیکن نبی کی سیرت پڑھ کر ہماری زندگی بدلتی نہیں ہے. کتنے مرتبہ ہم نے صحابہ کی سیرت پڑھی لیکن ہماری زندگیاں بدلتی نہیں ہے. کیوں؟ ضرورت ہے نبی کی سیرت کو پورے شعور سے پڑھا جائے اور اسی طریقے سے نبی کے صحابہ کی سیرت کو بھی پورے شعور سے پڑھو, توجہ سے پڑھو. اپنے زندگی میں انقلاب لانے کی نیت سے اگر تم ان صحابہ کی سیرت کو پڑھو گے اللہ کی قسم کہتے ہیں جس کے ہاتھ میں ہم سب کی جان ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بھی مکمل طور پر دنیا اور آخرت میں کامیابی دے سکتا ہے. موضوع حاضرین, حضرت صحابہ اکرام کا ایمان کیسے تھا؟ اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں اس کے لیے اتنا ضروری ہے حضرت صحابہ اکرام کے ایمان کی تربیت اور ان کے عقیدے صحیح کرنے کے لیے اگر کوئی مربی تھے تو وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے. بھلا بتائیے جس نے اپنے صحابہ کی تربیت کی ہو تو نبی کا جیسا عقیدہ تھا وہی عقیدہ پورا کاپی ہو کر صحابہ میں آیا. اس لیے ہم نے مغرب کی پہلی رکعت میں وہ آیتیں پڑھی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ. یہاں دیکھیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, آپ کے زیر سایہ تربیت یافتہ صحابہ اکرام کا عقیدہ کیسے تھا؟ فرمایا رحماء بینہم تراہم رکعاً. کیسے تھے وہ؟ جب تم دیکھو گے رکوع کی حالت میں سجدے کی حالت میں ان کی زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی خوشنودی ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے اپنی زندگی لگا دیا کرتے تھے. اور آگے کیا فرمایا؟ ان حضرت صحابہ کرام کی سیرت کی عظمت کے بارے میں اگر آپ پوچھنا چاہیں تو آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ان حضرات صحابہ کرام کی سیرت کا اور ان کا ذکر کبھی توریت میں فرمایا کبھی انجیل میں فرمایا. اللہ اکبر, ایسی بڑی خوبی کسی نبی پر ایمان لانے والے کو مل نہیں سکی. اسی لیے اللہ نے فرمایا ذلک مثلہم فی التوراۃ, اللہ کے نبی کے صحابہ کا تذکرہ توریت میں تھا جو موسیٰ پر اتری تھی, پھر کہا وہ مثلہم فی الانجیل, اور اسی طریقے سے صحابہ کرام کی سیرت کا اور ان کے مبارک ناموں کا تذکرہ انجیل میں تھا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ اترا تھا. تو معلوم کیا ہوتا ہے, موسیٰ کو بھی معلوم تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر یافتہ تربیت پانے والے حضرات صحابہ کرام ہوں گے, انجیل میں بھی ان کا ذکر تھا. یہ ایسا مبارک جو ہے سلسلہ اور ایسا تذکرہ کسی دنیا والے کو مل نہیں سکا. مدوس حاضرین, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کے ایمان کو کیسے بنایا تھا؟ اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں اللہ کے نبی کے زندگی کے نبوت کے بعد کے دو دور ہیں, جانتے ہیں نا, مکے کا 13 سالہ دور, مدینہ کا 10 سالہ دور. اگر آپ صحابہ کے ایمان کو جاننا چاہتے ہو مکی دور کے جو ہے واقعات کو پڑھو, کس قدر حضرت صحابہ اکرام کی عقیدے کی تربیت فرمائی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے. حضرت جندب بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں قرآن نہیں سکھاتے تھے, علم نہیں سکھاتے تھے, قرآن سکھانے علم سکھانے سے پہلے ہمیں ایمان سکھاتے تھے. سمجھ رہے ہیں آپ, ایمان سکھاتے تھے. آپ نے اپنے صحابہ کے اخلاق کو پہلے پرفیکٹ نہیں کیا, ان کے معاملات کو درست نہیں کیا, بلکہ سب سے پہلے اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کے ایمان کو پہاڑ جیسا بلند, پہاڑ جیسا مضبوط, ایسا ٹھوس ایمان دیا ان کو. مصیبتیں آتی, آزمائشیں آتی, پلٹ کے چلے جاتی, مگر یہ حضرت صحابہ کرام صبر کے پیکر مجسم بر کر حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کرتے تھے. وطن عزیز ملک ہندوستان کے حالات دن بدن بگڑتے جا رہے ہیں, آپ جانتے ہیں نا, مسلمانوں کے لیے جینا دن بدن بیزار ہو رہے ہیں. ایسے وقت میں ہم آپ کو بتاتے ہیں ماشاء اللہ جو منہج صحابہ پر چلتے ہیں, جن کا ایمان حضرت صحابہ اکرام کی طرح ہے, وہ حالات کتنے ہی خراب کیوں نہ ہو جائیں کبھی بھی نہیں ڈرتے. ان کو معلوم ہے ہر دن کا سورج جب اندھیرا لے کر جاتا ہے تو دوسرے دن وہ جو ہے روشنی کی کرن لے کر طلوع ہوتا ہے. تو توحید پرست مسلمان ہندوستان کے ماحول سے ذرہ برابر بھی بیزار نہیں ہوتا, لیکن آپ دیکھو جو مسلمان کفر میں شرک میں
بدعت و خرافات میں پڑا ہوتا ہے وہ تو حالات کو دیکھ کر جینے کا حوصلہ بھی کھو دیتا ہے. ایسا نہیں, دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو, پورا مشرکانہ کفرانی کفریہ ماحول تھا, باپ بھی کافر تھا, سب کافر تھے, لیکن ان سب کے باوجود حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے عقیدے کی حفاظت کیسے فرمائی. یہی تو تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حضرت صحابہ اکرام کا ایمان ایسے ہی بنایا تھا. کیسے؟ سب سے پہلے صحابہ کا نام آتا, ابو بکر کا نام آتا ہے. ابو بکر جو لفظ ہے نا, اس لفظ کے بارے میں علماء بولتے, بکر کا معنی جلدی کرنا. اللہ کے نبی نے ان کے سامنے اسلام پیش کیا تو وہ سب سے پہلے مردوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے, اس واسطے ان کو ابو بکر کہا جاتا ہے. ماشاءاللہ, ابو بکر کا ایمان کیسے؟ انسان کیا ہوتا ہے, ایک آدمی خالی شیخ اپنا اپنا دیکھ بولتے, ویسے کچھ لوگ ہوتے, بعض لوگوں کی کیفیت کیسی ہوتی ہے, وہ اپنے لیے نہیں جیتے, دوسروں کے لیے جیتے ہیں. ابو بکر کے ایسی ہی مثال تھی. ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ماشاءاللہ مکی دور میں ایسے ایسے لوگوں پر محنت کی جو آگے چل کر جو ہے ایمان کے اعلیٰ درجے کو پہنچے. کن کن کو تیار کیا ابو بکر نے؟ ابو بکر نے عثمان پہ محنت کی, ابو بکر نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو آزاد فرمایا. دیکھو ان کا غلام جب ان کو تکلیفیں دیتا تھا, ابو بکر رضی اللہ عنہ بلال کی تکلیفیں اور عیسیٰ رسانی کو دیکھ کر دل میں بڑا کراتے تھے, کیا کیا؟ آزاد کر دیا. کس کو؟ بلال رضی اللہ عنہ کو. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے, ابو بکر سیدنا واعتق سیدنا, ابو بکر ہمارے سردار ہیں اور انہوں نے ہمارے سردار بلال رضی اللہ عنہ کو آزاد فرمایا. اور آپ جانتے ہیں ہندوستانی ماحول میں اس وقت صحابہ جیسا ایمان پیدا کرنے کی ضرورت کیوں ہے؟ اگر ہمارے اندر صحابہ جیسا ایمان پیدا ہو گیا نا, انشاءاللہ سارے ہندوستانی مسلمان ایک پلیٹ فارم پر آ سکتے ہیں. آج ہم کو توحید نہ ہونے کی وجہ سے شرک نے, بدعت نے, خرافات نے اور ساری چیزوں نے ہم کو تتر بتر کر کے رکھ دیا ہے. حضرات صحابہ اکرام مٹھی پر جماعت کیوں تھے؟ اس لیے کہ ان کا عقیدہ توحید تھا جس کی وجہ سے ان کے اندر اتحاد تھا. اب بتائیے جب کبھی حضرات صحابہ اکرام کے اتحاد کو پارا پارا کرنے کی کوشش کی گئی, ماشاءاللہ وہ سیسا پلا ہی ہوئی دیوار بن گئے. ایک مثال دیتے ہیں, کعب بن مالک رضی اللہ عنہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک میں نہیں جا سکے, معلوم ہے لمبا واقعہ ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کعب بن مالک سے, ہلال بن امیہ سے, مرارہ بن ربیع سے کون بھی بات نہیں کرنا مدینے والے, کوئی بھی بائیکاٹ کر دیا گیا. تو بائیکاٹ کر دیا گیا تو اس میں کیا ہے, ہلال بن امیہ اور مرارہ بن ربیع ذرہ بزرگ جیسے تھے, کعب بن مالک نوجوان تھے. اللہ کے نبی نے کعب سے کہا, کعب کوئی تمہارے سے بات نہیں کرنا, سلام کرے تو جواب بھی نہیں دینا, یہاں تک کہ بولے کعب اپنی بیوی کو بھی چھوڑ دو. ایسا ٹینشن آیا کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کو اپنے زندگی میں. ایسے موقع پر روم کا غسانی بادشاہ, دیکھیے روم کا غسانی بادشاہ کعب بن مالک کو خط لکھتا ہے. کیا لکھتا ہے خط میں؟ بولتا ہے, اے کعب, مجھے معلوم ہوا ہے کہ تمہارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے خلاف مدینے میں بائیکاٹ کیا ہے. اس وقت تم ٹینشن میں ہو, اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارا ٹینشن دور ہو جائے تو ہمارے پاس آ جاؤ. دیکھو اللہ کے نبی کے صحابہ کے درمیان دوریاں پیدا کرنے اور اتحاد کو توڑنے کی کیسی ناکام کوشش کی گئی. ماشاءاللہ, قربان جاؤ کعب رضی اللہ عنہ کی غیبت پر کیا کیا معلوم ہے؟ وہ خط لے جا کے سیدھا چولہے میں ڈال کے جلا دلے. اللہ, یہ حضرات صحابہ اکرام تھے, اپنے ایمان کو اور ایمانی رشتے کو رتی برابر بھی جو ہے وہ دھکا پہنچا نہیں دیتے. اور آپ جانتے ہیں اسی طریقے سے حضرت علی اور معاویہ کے درمیان میں کچھ اختلافات ہوئے نا تاریخ میں ہیں. اس وقت روم کا بادشاہ لکھتا ہے, اے علی اے معاویہ, اگر تم کو علی کے خلاف جو ہے فوج کی ضرورت ہو تو میرے پاس آ جاؤ. کس کو بولتا؟ معاویہ کو بولتا. معاویہ خط لکھتے اسے, اے رومی کتے, الفاظ دیکھیے, اے رومی کتے, تمہیں میرے اور علی کے درمیان میں اختلاف ہے نا, اس کا ناجائز فائدہ اٹھانا چاہتے ہو کیا؟ تم جو چاہے کر لو, ہمارا اتحاد کبھی ختم نہیں ہو.
یہ ہمارے صحابہ اکرام تھے جنہوں نے عقیدہ توحید کے بل بوتے پر کیا کیا، اتحاد قائم کیا، مٹھی بھر جماعت رہا. اسی لیے دیکھو بدر سے لے کر تبوک تک کی ساری جنگوں میں، غزوات میں، حضرات صحابہ اکرام کبھی بھی ناکام نہیں ہوئے سوائے ایک دو کے. غزوہ احد میں ہلکی سی نافرمانی رسول اللہ کی کرے، جیتی ہوئی جنگ مسلمانوں نے ہاری. غزوہ حنین کا موقع آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام بولے ہمیں تو آج 11-12 ہزار ہے نا، ہمیں لڑے آج جو کیا نہیں ہوں گے، ناکام نہیں ہوں گے. گئے تو کیا ہوا، حوازین ثقیف کے لوگ جب جم کر تیر برسے تو بھگنا شروع کر دیں. ایسے ہوا تو لہذا ہم آپ کو بتاتے ہیں حضرات صحابہ اکرام کا عقیدہ کیسے تھا. اللہ تعالیٰ نے حضرات صحابہ اکرام کے ایمان کو معیاری ایمان بتایا، یعنی اللہ کے پاس اگر کسی کا ایمان قابل قبول ہو تو وہ صحابہ جیسا ایمان ہونا. جیسے آپ کسی جگہ کوئی کوالٹی دیکھتے، چاول فلاں ہے فلاں ہے، ویسے اللہ کے پاس کوالٹی والا اگر ایمان ہے تو حضرات صحابہ کرم جیسا ایمان ہوا تو اللہ تعالیٰ اسے قبول کرتا ہے. چنانچہ اللہ نے کیا فرمایا، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے. اگر تم دنیا میں ہدایت پانا چاہتے ہو، آخرت میں ہدایت پانا چاہتے ہو تو حضرات صحابہ کرام جیسا ایمان اپناؤ. اور دیکھو اگر کوئی صحابہ جیسا ایمان اپنے اندر پیدا نہیں کرے گا، ان کے منہ سے ہٹے گا تو کیا ہوگا. اللہ نے آج سے 1400 سال پہلے قرآن میں یہ پیشن گوئی فرمائی، وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، اگر صحابہ کے ایمان کے اور ان کے سیرت اور ان کے منت سے ہٹو گے تو کیا ہوگا، دنیا میں اختلاف پیدا ہوگا. سچ فرمایا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. آج آپ دیکھیں گے مسلمانوں میں کتنے گمراہ فرقے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میری امت 70/3 فرقوں میں بٹے گی. یہ 70/3 فرقوں میں بٹنے کا سبب پورے تاریخ کو تلاش کرو، آپ کو یہی ملے گا. نبی کی اتباع چھوڑ کے حضرات صحابہ اکرام کے مبارک منہج کو چھوڑنے کی وجہ سے یہ لوگ ناکام ہوئے. اچھا ٹھیک ہے، ناکام ہوئے ٹھیک ہے، آپ نے کیا فرمایا، وہ 73 میں ایک فرقہ جنت میں جاتا، صحابہ پوچھے کون، کہا جو صحابہ کے راستے پر ہیں. اس سے کیا معلوم ہوتا ہے، اگر تاریخ کے کسی بھی دور میں امت مسلمہ اگر نجات پانا چاہتی ہے، کامیاب ہونا چاہتی ہے، حضرات صحابہ کرام جیسا ایمان اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. موضوع حاضرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کا ایمان کیسے پیدا فرمایا، دیکھو یہ مثال دے کے آگے بڑھتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایمان کیسے، جب تک عمر ایمان نہیں لائے تھے کعبۃ اللہ کے پاس جا کر کوئی بھی علل اینان اپنے ایمان کا اسلام کا اعلان کرنے ڈرتے تھے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، حضرت عمر ایمان لائے تو ہم نہ عزت ملی، غلبہ ملا، اور اسلام لانے کے بعد کعبۃ اللہ کے پاس جا کر کھڑے ہو کر یہ کرے. سیرت کی روایتوں میں ہے جو کوئی اپنے بیوی کو بیوہ بنانا چاہتا ہے، اپنے بچے کو یتیم بننا چاہتا ہے، اگر اس کے اندر دم ہے تو مکے کی اس وادی میں آ کر میرے سے مقابلہ کریں. اور جانتے ہیں عمر رضی اللہ عنہ کا ایمان کیسا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کے مضبوط ایمان کی جو ہے شہادت دی، اور جس کی گواہی اللہ کے نبی دے دیں اس سے بڑھ کر ہمارے لیے اور کیا دلیل ہو سکتی. آپ نے فرمایا، اے خطاب کے بیٹے، کون عمر، اے خطاب کے بیٹے، جس راستے سے تم چلتے ہو شیطان تم کو دیکھ کر اپنا راستہ بدل لیتا ہے. اللہ، کیا شہادت، کیا شہادت ہے. آج ضرورت ہے اپنے اندر ابو بکر جیسا ایمان پیدا کرو، عمر جیسا ایمان پیدا کرو، شیطان کبھی ہمارے پاس نہیں آئے گا. آج تو دیکھتے ہیں ہم میں سے ہر ایک کا شیطان بنا ہوا ہے، اپنے رس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. یہ کیا ہے، عقیدہ توحید کمزور ہونے کی وجہ سے. وہ علامہ ابن حجر رحمہ اللہ بولتے ہیں، کئی کو راستہ بدلتا بولے تو حضرت عمر کے اندر جو عقیدہ اور ایمان تھا اس کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں ہے شیطان کے پاس. اسی لیے اللہ کے نبی نے کیا کیا فرمایا، رات میں سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لو، اس میں کیا ہے، توحید ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری عبادت کرے گا. اس سے کیا معلوم ہوتا ہے، آج ہمارے اندر حضرت عمر جیسا ایمان پیدا کرنے کی سخت ضرورت ہے. اور موضوع حاضرین، حضرت عمر وہ آدمی ہیں
मालूम है हज़रत उमर वो आदमी हैं जब तक जिंदा रहे दुनिया में कोई फितना पैदा नहीं हुआ, जानते हैं। अबू बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु इंतकाल कर गए, अल्लाह के नबी इंतकाल करे, अबू बकर के ज़माने में 3 फितने उठे। अबू बकर ने अपने अकीदे और सब्र इस्तेकामत के बलबोते पर तीनों फितनों को 2.5 साल में दबा के रख दिया। क्या 3 फितने थे? बाज़ लोग बोले हमें ज़कात नहीं देते, बाज़ लोग बोले हम मुर्तद हो जाते हैं, और बाज़ लोग नबूवत का दावा करें। अल्लाह अकबर। अबू बकर का ईमान कैसे था? माशाअल्लाह, 2.5 साल में अकेले खड़े होकर सहाबा ने साथ दिया, तीनों फितनों को मुकम्मल तौर पर दबा के रख दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का दौर आया, उमर ने 10 साल खिलाफत की। कितने साल? 10 साल खिलाफत की। उमर के ज़माने में, उमर जब तक ज़िंदा थे, उमर का इल्म था, उमर की दूर अंदेशी थी, उमर का अकीदा था, माशाअल्लाह कोई फितना पैदा नहीं हुआ। यहाँ तक के गुमराह फिरकों का भी वजूद नहीं था, उतना दम था उमर के खिलाफत में। इसीलिए इस मुल्क का महात्मा गांधी, जानते ना, कलकत्ता के हरिजन अखबार में 1923 में निकला था, उसने हजरत अबू बकर उमर के बारे में गवाही दी थी। अगर आज दुनिया अबू बकर उमर के नक्शे कदम पर चलकर हुकूमत करे, हम कामयाब भी हो सकते हैं और दुनिया के चप्पे चप्पे को अदल इंसाफ से भर सकते हैं। ये हमारी सीरत सहाबा के एतराफ़ है, गैर मुस्लिम भी मुकम्मल तौर पर एतराफ़ करते हैं। मौजूद हाज़रीन, हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु को जब नमाज में मार दिया गया, वो मारने वाला कौन था? उसके बाद ये देखेंगे आप फितने मुकम्मल तौर पर उठते गए। और तिर्मिज़ी की रिवायत है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उमर फितनों का दरवाज़ा खुलने वाला है। उमर ने पूछा, या रसूल अल्लाह, वो दरवाज़ा खोला जाएगा तोड़ा जाएगा? आपने फरमाया तोड़ा जाएगा। उलमा बोलते तोड़ने का मतलब वो उमर की शहादत की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया। मौजूद हाज़रीन, अबू बकर जैसा ईमान अपने अंदर पैदा करो, हजरत उमर जैसा ईमान अपने अंदर पैदा करो, तब चलकर हम हालात का डट कर मुकाबला कर सकते हैं। और अब देखो, मक्की दौर में जब तक हजरत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु थे, किसी भी काफिर किसी भी मुशरिक को उमर के सामने खड़े होकर बात करने की हिम्मत नहीं होती थी। आज आप हिंदुस्तानी माहौल में आप देखते हैं, हमारे कोई इज्जत नहीं, हमारा कोई वजन नहीं, हमारी अपना कोई ताकत नहीं, हमारा कोई प्लेटफॉर्म नहीं, हम तो एकदम थर्माकोल की तरह हो गए, खसो खाशा की तरह हो जाएं। जैसे हल्की जिस पानी पर तैरती ना, उम्मत में से बेवजन होकर रह गई है। अगर हम अल्लाह की नज़र में, दुनिया वालों की नज़र में वज़नदार बनना चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि दुनिया में हमारा रौब गैरों में रहे, हमें अपने अकीदे तौहीद को मुकम्मत और मजबूत करना चाहिए। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा दुश्मन मेरे से 1 महीने की मसाफत पर रहकर भी डरता है। अल्लाह, ये चीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई थी। आप जानते हैं सहाबा इकराम का ईमान कैसे था, ये आपको आपके सामने सबक को दोहराने की ज़रूरत नहीं है। बिलाल का ईमान कैसे था, क्या क्या तकलीफ़ें दी गई, मगर ज़र्रा बराबर भी जो है वो अपने अकीदे से हटते नहीं थे। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखेंगे आप, बिलाल की आवाज़ ऊंची थी यह बात तो तय है, मगर आपने ऐसे आदमी को मुअज़्ज़िन बनाया जो अकीदे में परफेक्ट था। अल्हम्दुलिल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहते, लोगों को मालूम होता दुनिया में इबादत के सिवा अगर इबादत के लायक अगर कोई ज़ात है तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। इसीलिए अल्लामा इक़बाल कह गए, रह गई रस्म अज़ां रूह बिलाली न रही। आज अज़ां है मगर बिलाल की अज़ां नहीं। तो अकीदा अपने अंदर परफेक्ट करने की कोशिश करो। और आप जानते हैं बिलाल देखने में काले कलोटे माशाअल्लाह, मगर ईमान कैसे था, उनके दिल को अल्लाह ताला ने ईमान से मुनव्वर कर दिया था। और क्या क्या मिसालें दें आप, यासिर का पूरा ख़ानदान, अम्मार, यासिर, फलां फलां, सुमैया, कैसे कैसे तकलीफ़ों से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनके ऊपर से गुजरते तो बोलते, आए यासिर के ख़ानदान वालों, ज़रा सब्र करो, इंशाअल्लाह तुम्हारी पूरी फैमिली जन्नत को जाएगी। और उसी तरीके से ये एक सहाबा की मिसाल क्या दें, सहाबा के ईमान के बारे में अगर मैं कहता जाऊं क़यामत तक बोल सकते हैं उतना मवाद है। लेकिन एक दो मिसालें और दे देते हैं। ये हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु, जानते इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु,
بڑے بہترین صحابی. اللہ کے نبی کے لیے وضو کا پانی رکھنا, مسواک دینا, جوتے رکھنا نبی کی بڑی خدمت کرتے تھے. ایک دن کیا ہوا, وہ مسواک توڑنے کے واسطے جھڑ جھاڑ درخت پر چڑھے, سمجھ رہے نا, ترمذی کی روایت ہے, درخت پر چڑھے. اتنے دبلے پتلے تھے, ہوا کی وجہ سے ادھر ادھر ہو گئے. صحابہ ہنسے کن کو دیکھ کر, ابن مسعود رضی اللہ عنہ کو دیکھ کر. بڑے باڑی ایک پنڈلیاں والے ہلکے آدمی کیا کرتے, ہوائی تو ایسے ایسے ہوتے نا, ویسے حضرت صحابہ اکرام ابن مسعود رضی اللہ عنہ کو دیکھ کر ہنسے. حضرت ابن مسعود کا دل بڑا خراب ہوا, جا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بولے, یا رسول اللہ میرے ساتھیاں جو ہے میرا مذاق اڑاتے ہیں. اسد بولے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, دیکھو, کہا اللہ کے نبی کسی کی بات کی اہمیت کو بتانا تو قسم کھاتے ہیں. آپ نے فرمایا, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے. ابن مسعود کی باریک پنڈلیوں کو دیکھ کر تم ہنستے ہو, یاد رکھو پورا ابن مسعود نہیں, ابن مسعود کے دونوں پیر قیامت کے دن ترازو میں احد پہاڑ سے روزنی ہوں گے. کیسا ایمان,